बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मोहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखिरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन इकराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पे भी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोस आसानी के साथ पहुंच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। बुशरा बेगम ने कप्तान का नया पैगाम कौम को पहुँचा दिया। कप्तान को दो बड़ी ऑफ़र्स की गई, कौन सी हैं वो बताऊँगा मैं, और निगरान हुकूमत की मुश्किलात में इजाफ़ा, इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले बात करते हैं कि ये जो निगरान हुकूमत आई है, ये जब से आई है इसने बिल्कुल वैसे ही काम करना शुरू कर दिए हैं जो इससे कबल इम्पोर्टेड हुकूमत रुखसत हुई है। जिस तरह उन्होंने पाकिस्तानी आवाम पे, पाकिस्तानी कौम पे महंगाई के बम गिराए, बाकी जो कसर रहती थी वो इस हुकूमत ने आते ही शुरू कर दी और महंगाई के बम गिराना शुरू कर दिए। आज हालात ये हैं, पाकिस्तानी कौम के तकरीबन 24 करोड़ आवाम जो है वो सड़कों पर है। किस मकसद के लिए है कि अपने आप पर जो उनके साथ जुल्म किया जा रहा है उस जुल्म के ख़िलाफ़ एहतजाज करने के लिए पाकिस्तानी कौम हर गली, हर गांव, हर शहर, हर कस्बे से निकल कर सड़कों पे एहतजाज कर रही है। उसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये है जो महंगाई का तूफ़ान बर्पा किया गया उन पे, इसकी वजह से वो सड़कों पर मौजूद हैं और आए रोज़ एहतजाज करते जा रहे हैं। अब इस निगरान हुकूमत की मुश्किलात में मज़ीद इजाफ़ा हो गया है। उसकी वजह क्या है कि जमात इस्लामी भी मैदान में कूद पड़ी है। सिराजुल हक साहब ने 2 सितंबर को बाकायदा मुल्क गिर हड़ताल का ऐलान कर दिया है। शटर डाउन बाकायदा उन्होंने पैगाम दे दिया है कि हड़ताल की जाएगी, पहिया जाम हड़ताल की जाएगी। उसके साथ और भी मुश्किलात निगरान हुकूमत की बढ़ती हुई नज़र आ रही है। उसकी वजह क्या है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का कल इजलास बैठा, उन्होंने भी फ़ैसला किया, अपने तमाम ओहदेदारान को उन्होंने हुक्म जारी कर दिया बाकायदा कि इस महंगाई के ख़िलाफ़, बिजली के अज़ाफ़ी बिलों के ख़िलाफ़ जो एहतजाज मुल्क गिर चल रहे हैं उनमें आप भी बाकायदा शिरकत करें। पुरअमन एहतजाज में आप तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, वोटर्स, सपोर्टर्स तमाम इसमें शमूलियत इख्तियार करें और पुरअमन एहतजाज का हिस्सा बने। तो नाज़रीन इकराम, लग यूँ ही रहा है कि ये जो निगरान हुकूमत आई थी इलेक्शन करवाने, इलेक्शन लग रहा है कि ये नहीं करवाएंगे, उससे पहले ही ये 90 दिन से पहले इनकी रुखसती नज़र आ रही है। नाज़रीन इकराम, अब बात करते हैं साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब के मतलब। कल इमरान खान साहब की मुअत्तल होगी, सज़ा तो मुअत्तल हो गई। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फ़रूक साहब और जंगीरी साहब जो जज हैं उन्होंने फ़ैसला तो सुना दिया, पर बड़ी देर कर दी। मेहरबान आते आते फ़ैसला तो कर दिया उन्होंने, सज़ा मुअत्तल कर दी। कोई एहसान नहीं किया उन्होंने, ये पहले दिन ही हुक्म वो जारी कर सकते थे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला की टीम है उन्होंने खुशी में भंगड़े डाले और ये पैगाम दे दिया खान साहब को कि हम आपके साथ डट के खड़े थे, डट के खड़े हैं और डट के खड़े रहेंगे। उसकी वजह क्या है कि आप हक़ और सच के साथ हैं, आप दयानतदार लीडर हैं। तो नाज़रीन इकराम, फिर अटक जाने की वकला ने तैयारी की। आगे से वही काम हुआ जिसका डर था कि उन्होंने पहले ही, जब से ये PDM हुकूमत इक़्तिदार में आई थी नाज़रीन इकराम, तब से ही जो आइन और कानून का तक़द्दुस था उसको पामाल कर दिया गया, आइन और कानून को तोड़ दिया गया। तो वैसा ही हुआ। एक गैर आइनी गिरफ़्तारी जो नई अदालत बनी है, ख़ुसूसी अदालत, ख़ुसूसी तौर पर इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए, जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के लिए बनाई गई है, उसके जो जज हैं अबू हसनात जुल्करनैन साहब, उनके दस्तखतों से 15 अगस्त की तारीख़ को इनकी गिरफ़्तारी डाल दी गई थी और बाकायदा उनके दस्तखतों से जो है
وہ ان کا جوڈیشل جسمانی ریمانڈ بھی دے دیا گیا، جو آج تک کے لیے ہے، 30 اگست کے لیے ہے، 30 اگست کی تاریخ تک کے لیے ہے۔ تو ناظرین کرام، اس میں دوبارہ خان صاحب کی گرفتاری تو آلریڈی ڈالی گئی تھی اور ان کا جوڈیشل ریمانڈ بھی تھا، جج صاحب کے دستخط موجود تھے، سوشل میڈیا پہ گردش کرنا شروع ہو گیا۔ اب یہ حکم جاری جج صاحب کی طرف سے کیا گیا ہے کہ 30 اگست یعنی آج کے دن ان کو پیش کیا جائے۔ اب اس پہ ماہر قانون کیا کہتے ہیں؟ ماہر قانون یہ کہتے ہیں کہ یہ جو جسمانی ریمانڈ ہوتا ہے کسی بھی ملزم کا، اس میں ملزم کو عدالت میں جج صاحب کے سامنے پیش کرنا ضروری ہوتا ہے۔ پھر میں آپ کو بتا رہا ہوں، ماہر قانون یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹ اس پہ موجود ہے کہ اگر کسی بھی ملزم کا جسمانی ریمانڈ حاصل کرنا ہو پولیس نے، تو اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ وہ ملزم کو عدالت میں جج صاحب کے سامنے پیش کریں۔ لیکن یہاں میں نے پہلے بتا دیا، جب سے امپورٹڈ حکومت نے اقتدار سنبھالا تھا تب سے ہی ملک میں آئین اور قانون کو توڑ دیا گیا۔ اب ملک ایک آزاد پتنگ کی طرح اڑ رہا ہے، جب پتنگ کی ڈوری کٹ جاتی ہے وہ چاہے جدھر مرضی جائے۔ تو ناظرین کرام، سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کے ساتھ کل ان کی زوجہ محترمہ بشرا بیگم نے بھی باقاعدہ ملاقات کا وقت تھا، ان کا ملاقات کا ٹائم مقرر تھا۔ جب گئیں تو پولیس والوں نے ان کو بھی ملاقات کرانے میں بہت دیر کر دی، جس طرح پولیس والوں کا کام ہوتا ہے، خاص طور پر عمران خان صاحب کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے، انہوں کو بھی بہت دیر کے بعد انتظار کروانے کے بعد روکا جاتا رہا، اس کے بعد ملاقات کروا دی گئی۔ تو ناظرین کرام، بشرا بیگم نے یہ جو اس سے قبل گزشتہ ملاقاتیں ہوئی ہیں خان صاحب کے ساتھ، یہ ایک علیحدہ ملاقات تھی، تفصیلاً لمبی چوڑی جس کو کہتے ہیں ملاقات ہوئی۔ اس میں خان صاحب نے اپنی قوم کے نام نیا پیغام بھیج دیا۔ بشرا بی بی کی زبانی سنیے کہ بشرا بی بی نے یہ کہا کہ خان صاحب نے یہ کہا کہ میری قوم کو یہ میرا پیغام دے دینا کہ میرے سامنے آفرز رکھی گئی ہیں، ایک تو یہ کہ آپ پاکستان کو چھوڑ دیں اور بیرون ملک چلے جائیں، دوسری آفرز مجھے یہ دی گئی ہے کہ آپ سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لیں اور پھر آپ کے تمام مقدمات ختم کر دیے جائیں گے۔ تو ناظرین کرام، خان صاحب نے یہ اپنی بیگم کے ذریعے سے اپنی قوم کو پیغام بھیجا کہ میں ان تمام آفرز کو ٹھکرا چکا ہوں، کیونکہ میرا 27 سال کی میری محنت ہے، میں اس کو رائے گاہ نہیں جانے دوں گا، میں اس پہ پانی نہیں پھیرنا چاہتا نواز شریف کی طرح۔ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں اپنے نظریے پہ، اپنے بیانیے پہ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، ڈٹ کے کھڑا رہوں گا۔ پاکستانی قوم کو میرا پیغام دے دینا اور ساتھ یہ بھی پیغام دینا کہ میری طرف سے اگر کوئی غلط قسم کی افواہ پھیلائی جائے تو اس پہ کان نہیں دھرنا۔ جی ہاں ناظرین کرام، خان صاحب کو علم ہے کہ ان کے جس طرح اگر اپنے پاکستان کی جو صدر ہیں ان کو علم نہیں ہوتا تو ان کے دستخطوں سے یہاں قانون سازی ہو جاتی ہے، قانون پاس کر دیا جاتا ہے، اس لیے ان کو یہ علم ہے۔ انہوں نے پہلے ہی آگاہ کر دیا اپنی قوم کو کہ کسی بھی افواہ پر کان نہ دھرنا جو میرے ساتھ منسوب کی گئی ہو، کہ مثال خان صاحب نے ایگریمنٹ کر لیا، خان صاحب نے تسلیم کر لیا کہ ٹھیک ہے میں سیاست سے کنارہ کشی اختیار کر لوں گا۔ نہیں، انہوں نے واضح پیغام دے دیا کہ میں ڈٹ کے کھڑا ہوں، ڈٹ کے کھڑا تھا اور ڈٹ کے کھڑا رہوں گا۔ تو ناظرین اکرام، بشرا بیگم نے تفصیلاً ملاقات کی اور باہر نکلتے ہی اپنے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا پیغام قوم کے نام سنا دیا جو انہوں نے دیا تھا۔ اس کے علاوہ علیمہ خان، رضوانہ خان جو ان کی بہنیں ہیں خان صاحب کی، انہوں نے بھی ملاقات فرمائی اپنے بھائی کے ساتھ کہ آج 25-26 دن کے بعد انہوں نے بھی ملاقات کی۔ تو ناظرین اکرام، خان صاحب نے واضح اپنی قوم کو پیغام دے دیا کہ میرے پاس آفرز آ رہی ہیں، لیکن میں جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں تمام آفرز۔ میری ساری سٹرگل، ساری محنت 27 سال سے میں کر رہا تھا، جس مقصد کے لیے کر رہا تھا، پاکستان کو آگے لے کے جانا ہے، پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے لیے، پاکستان کی حقیقی آزادی کے لیے، تو میں بھلا اس سے پیچھے کیسے ہٹ سکتا ہوں؟ میں اپنی قوم کو یہ پیغام دے رہا ہوں کہ میں آپ کے ساتھ، آپ میرے ساتھ جس طرح چٹان کی طرح کھڑے ہیں، میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا نواز شریف کی طرح، میں ملک میں ہی رہوں گا، جتنی دیر مجھے رکھنا چاہیں جیل میں، مجھے کوئی اس سے پریشانی نہیں۔ تو ناظرین اکرام، یہ ہوتا ہے لیڈر، یہ ہوتے ہیں لیڈر کے کام اور یہ ہوتے ہیں لیڈر کے بیان۔
اور یہ ہوتی ہے لیڈر کی بہادری اور جرت کہ ڈٹ کے کھڑا تھا، ڈٹ کے کھڑا ہے اور ڈٹ کے کھڑا رہے گا۔ اب خان صاحب کو ڈر ختم ہو گیا ہے، لیکن ڈر ان لوگوں کو شروع ہو گیا ہے جنہوں نے خان صاحب کو بند کیا تھا کہ یہ مان جائے گا، ٹوٹ جائے گا، ہار جائے گا۔ لیکن اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی کہ کریں تو کریں کیا، صلح کریں تو کیسے کریں، کمپرومائز کریں تو کیسے کریں، کیا بچا ہے ہمارے پاس؟ کچھ آپشن باقی نہیں بچے۔ اب وہ ڈرے ہوئے ہیں کہ اب کیا کیا جائے اور کیا ہونا ہے ہمارے ساتھ۔ تو ناظرین اکرام، آج تک کے لیے یہی ہے، دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔